अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है जुमेरात। और नवाज शरीफ जाग गया, जितना झूठ बोला है और जितना आवाम को बेवकूफ़ बनाया, पता नहीं आवाम ये सारा कुछ सुनती क्यों रहती है। आज उसकी तकरीर के हवाले से जो गुफ्तगू आएंगे, बिलावल भुट्टो साहब ने भी आखिर सच बोल दिया। 25 अक्टूबर का जिक्र कर दिया। प्रेस एसोसिएशन सुप्रीम कोर्ट के जो हमारे साफी हैं उनके साथ मुलाकात के अंदर उन्होंने इस बात का इरादा कर दिया कि 25 के बाद मुश्किल होगी। यानी जस्टिस काजी फायज ईसा इस सिस्टम के, अब तो 22 की बात और क्या रहेगी जनाब जस्टिस काजी फायज साहब। अब तो बड़ी वजाहत के साथ जो बात कर दी है वो सुन लें, जो टिकर चले हैं, जो सारी चीज़ें सामने आई हैं वो भी आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए। एक बात जो आगे है कि खित्ते में अब पाकिस्तान को तय करना है कि किस ग्रुप के साथ है। रशिया, चाइना ने जो बातें कही हैं सी पैक के हवाले से, वो मैं कोशिश करूंगा कि बैकग्राउंड पे वो चल जाएं। वो टिकर ARY पे मैं बैठा था, मैंने बैठते उसको तस्वीरें ले ली, जो कि बहुत ही अहम मामला था वो वाला। और मैंने कहा मैं सेव कर लूँ, ये ना हो कि ये चीज़ें सारी जो है ना मिट ना जाएं। वो बैकग्राउंड पे मैं चला दूंगा सारी आपके। 11 जो कौमी असम्बली के मेंबर, नाहल कोई नहीं है, ये ठीक हो जाएंगे, वैसे ही कह रहा हूँ आपको। ज़ेक गोल्डस्मिथ का ट्वीट किया है, पाकिस्तान में बहस छिड़ गई है, 190 मिलियन पाउंड के केस की समाअत आज होनी है। आज मेरी कोशिश होगी कि मैं इमरान खान से मुलाकात हो सके। और इमरान खान साहब की जो साफ़ियों से गुफ्तगू हुई है वो क्या है, इलेक्शन कमीशन ने एक बार फिर रिकॉर्ड क्या मांग लिया है, और PTI के जो लापता ओहदेदार ने अदालती बैलफ के ज़रिए बाजियाब करा लिए गए नवाज शरीफ के हवाले से। और सबसे पहले मैं बिलावल भुट्टो साहब ने जो वहाँ बलोचिस्तान हाई कोर्ट बार वगैरह भी जाना हुआ, वहाँ लोग कहें जी लालच दे के आए हैं, लैपटॉप की बातें आई हैं। लेकिन आज जो बातें की हैं ना वो आईनी तरमीम ऐसी है जैसे कोई बहुत बड़ा टारगेट या एजेंडा मिला हुआ है। यानी अपनी नहीं है। और मोहसिन नकवी ने बड़ी वजाहत के साथ मौलाना फजलुर रहमान से बता दिया कि जो ड्राफ्ट हमने दिया वही ड्राफ्ट है। तो ये आवाज़ तो आ गई ना कि एस्टैब्लिशमेंट जो ड्राफ्ट दिया है उसी पे ये काम कर रहे हैं, उसी पे। लेकिन बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा। मेरे पास ये बड़ी पॉजिटिव इतला है कि ये आईनी तरमीम इनके बस का बात नहीं है, ये होती हुई मुझे नहीं नज़र आ रही है। फ्रस्ट्रेशन देख लें, इरफान सिद्दीकी ने कह दिया कि 3 हफ्ते लगेंगे, तो यानी ये 25 अक्टूबर जो है ना, ये अगले हफ्ते के अंदर आपके पास बड़ी चीज़ें वजाहत के साथ आ जाएंगी। अगले हफ्ते में सब कुछ आ जाएगा। और मेरी इतला यही है कि तरमीम नहीं हो रही। और मखसूस नशिस्तों वाले केस का उस पर मैं समझता हूँ अगर केस उसको सेट असाइड किया तो बड़ी ज़्यादती होगी। रोकना है, इस फ्लोर क्लासिंग को रोकना है। और बिलावल भुट्टो साहब, अल्लाह करे पीपल्स पार्टी वही जो नुक्ता नज़र जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब का, उसी विजन को लेकर आगे चलें तो ये मुल्क आगे चलेगा और बड़ा भला होगा इनका इस मुल्क के लिए बड़ा एहसान होगा। और हम चाहेंगे वो एहसान बरकरार रहे इस मुल्क के लिए। बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं भुट्टो ख़ानदान ने, जो मर्ज़ी आप कहें इस बारे से। तो ये जो जस्टिस काजी फाइसा के बारे से 25 अक्टूबर की डेट मुंह से निकली है। अब वो 25 अक्टूबर की डेट मुंह निकलने के बाद कोई डाउट रह नहीं जाना चाहिए हम सब लोगों को, हमें क्लैरिटी आ जानी चाहिए। चलें अब जो आगे अपना नेशनल हाईवे अथॉरिटी के हवाले से जो सेनेटर कुर्रत अल की ज़ेर सदारत कमेटी ने पॉलिसी बोर्ड की तश्कील का नोटिस ले लिया। वजारत मनसूबाबंदी ने CPEC अथॉरिटी को ख़त्म करने की सिफारिश की है, सेक्रेटरी प्लानिंग कमीशन कहते हैं। वजारत ख़जाना और ये CPEC पॉलिसियों के बायस सुस्त रवि का शिकार है। ये मेंबर NHA का इंकशाफ है। और चीन ने पूछा है कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर किस ब्लॉक में जाना चाहिए। यह बड़ी खबर आज की रशिया की तरफ से बात आ गई। यानी पाकिस्तान को बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आना पड़ेगा। यानी ये उनके साथ नहीं है, अमेरिका के साथ जाके उस ब्लॉक से मिला गया है। कर्जे तो हम आज जो जुड़े पड़े हैं, IMF के हवाले से बातें सारी हमने देख ली हैं, और ऊपर से नवाज शरीफ की तकरीर सुन लें, आपको अंदाजा है। अच्छा, वो बता रहे हैं कि जनाब रोटी सस्ती थी, ये क्या हो गया, और हम जब गए तो पता नहीं क्या हो गया। जनाब 85 से आप ही यह प्रोजेक्ट है, वो 3.5 साल के अंदर कोई ऐसा काम नहीं हो गया। कोरोना था, उसके बावजूद इकॉनमी बढ़ी, बिजली जो कीमतें बढ़ी हैं वो आप हैं। इमरान खान ने कोई मुआहदे नहीं किए, IPAP से आपके मुआहदे किए हुए हैं, तो ये भी झूठ है आपका। फिर मोटरवे खा लें, मोटरवे, उस मोटरवे से क्या हाल है, CPEC के हवाले से आपने सुन लिया है। आपके पास क्या है, आप लोगों ने तो जिस एजेंडे पे चल रहे हैं वो तो मुल्क की तबाही और बर्बादी की तरफ लेकर जा रहा है। तो नवाज शरीफ का जो झूठ था, तालियां बजाते रहे फरमाइशी लोग वहां पर, जितना कुछ है। और यही सवाल है, आ जाए चैलेंज कबूल करें नवाज शरीफ साहब, आप कौम के सामने खड़े हो, यहाँ
ہم لوگ 4 5 7 8 10 صحافی کٹے ہو جاتے ہیں ساتھ مل کر اور آپ سے سوال کرتے ہیں, سوالوں کا جواب دیجیے گا, تو بڑا مزہ آئے گا آپ کے ساتھ گفتگو. ون سائڈڈ گفتگو, تاڑیاں مار کے, یہ کچھ نہیں ہونا. اب آپ بتا رہے ہیں آپ کو گرایا کس نے, آپ کو نہیں پتا کس نے گرایا تھا. اگر آج آپ جو کچھ آپ کر رہے ہیں پیچھے بیٹھ کے, آپ کو نہیں اندازہ کہ کیا کر رہے ہیں. بھائی خواجہ آصف خود کہتے تھے اپریل 2019 میں چلیں انہوں نے جو گفتگو ساری کیا نا جی, کہ انہوں نے کہا جی کہ تم پنجاب اور خیبر پختونخوا میں تصادم کرانا چاہ رہے ہیں, 350 ڈیم اور دوسری اسکیمیں کہیں جائیں, جا کر دیکھیں آپ کو پتہ چلے کتنی ڈیمیں بنے ہیں. درختوں کی بات انہوں نے کی اور گھروں کے حوالے سے بات کی. یار یہ سارا کچھ ریکارڈ کے اوپر ہے, اس میں ایسی کیا بات ہے چاہتے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. اور مار داڑ اس طرح کی باتیں اور کر رہے ہیں, آنسو گیس لے کے آنے کی, یعنی وہ باتیں اس طرح کی کرتے رہے ہیں کہ جیسے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. آپ نے پنجاب, آپ نے تو لڑائی آپ نے کوشش کی, کتنے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا, کتنی خواتین کے ساتھ زیادتی ہوئی, آپ قصوروار نواز شریف سارے پروسیس کے خاموش بیٹھے رہے. آپ نے میثاق پاکستان کی بات نہیں کی, آپ نے میثاق جمہوریت کو رود کے رکھ دیا ہے. اور یہ کہہ رہے خیر آئی ایم ایف کو خیر آباد, میں نے آپ کے سامنے 1969 سے ساری آئی ایم ایف کی اسکیمیں رکھی ہیں, عمران خان کی آئی ایم ایف, اور اب یہ وہ سن لیا آپ نے کہ اپنے وزیر خزانہ کا, نواز شریف کو شاید پتہ ہی نہیں ہے ان کا وزیر خزانہ کیا کہہ رہا ہے. آئی ایم ایف آپ نے کیا ختم کرانا ہے, اسکیمیں ساری ریکارڈ کے اوپر ہے, چیلنج قبول کریں اس کے اوپر بھی, آئیں اور بتائیں قوم کو کہ کیا کر رہے ہیں. اور جیل میں بیٹھا شخص وہ اس ملک کے لیے بہت سوچ رہا ہے, اور اس ملک کے لیے جتنا انہوں نے کام کیا ہے وہ بڑی وضاحت کے ساتھ, یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ چیزیں ہیں. اور اللہ تعالیٰ زندگی اور صحت دے, وہ آ رہا ہے, بہت جلد آ رہا ہے, آپ کا مقابلہ بھی کرے گا, لڑے گا بھی, آگے بھی لے کے جائے گا ملک کو, اور ملک عمران خان کے بغیر چل نہیں سکتا. اور اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے جو گفتگو کر رہے ہیں, بیرسٹر گوہر کے بارے میں بے بنیاد خبریں چل رہی ہیں, انہوں نے کہا جی بہت اچھا کام کیا ہے, پارٹی کے چیئرمین ہیں, ان کو بزدل نہیں کہ کس طرح کہہ سکتا ہوں. یہ عمران خان صاحب نے جو ہے نا بیرسٹر گوہر کے بارے میں کہا ہے. اب عمران خان کے سابقہ اہلیہ جوامہ کے بھائی زیک گولڈ سمتھ کے اسرائیل حامی بیان پر پاکستان صحافی نے کرارا جواب دے کر انہیں آئینہ دکھا دیا. مسلم نون کے رہنما خواجہ آصف نے زیک گولڈ سمتھ کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے اس میں عمران خان اور ان کے بچوں کا تذکرہ کیا ہے. زیک سمتھ کی ٹویٹ پر وفاقی وزیر خواجہ آصف نے ری ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے پاکستانی نژاد برطانوی صادق خان کے مخالف امیدوار زیک گولڈ سمتھ کے حق میں لندن میئرشپ کے لیے سیاسی مہم چلائی. خواجہ آصف نے کہا کہ صادق خان جیت گئے اور مسلسل جیت رہے ہیں. اس سنی یہودی خاندان کے پاس عمران خان کی بیٹی اور 2 بیٹے پرویز. اس ٹویٹ کا کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل دنیا کے تاریخ ترین خطہ جو اسلامی ممالک پر مشتمل ہے واحد روشنی ہے. اولاد انسان کا عزیز ترین اثاثہ ہوتی ہے. عمران خان یہ اثاثہ اسلام اور مسلم دشمن قوتوں کے پاس ڈپازٹ ہے. عمران خان خود جو ہے ان صدیوں سے اسلام دشمن قوتوں کا اثاثہ ہے. یعنی آپ جو کہنا چاہ رہے ہیں آپ کو ایسا جواب ملا ہے. عمران خان اگر اسرائیل کے ہوتا تو اسرائیل کے خلاف قبول کرنے کے حوالے سے کام کتنے دیکھ کے جنرل باجوہ صاحب کا کیا کہا تھا. جنرل باجوہ صاحب کی بات یاد رکھ لینا. کہاں ہے آج جنرل باجوہ؟ لائے نا قوم کے سامنے جنرل باجوہ کو. جو لوٹ مار کی باتیں ہوتی رہی ہیں آپ لوگوں کے سامنے, بتا دیں کیا نہیں ہوتی رہی ہیں. چلیں پی ٹی آئی کے آخری بات کی طرف چلتے ہیں. 2-3 باتیں اور رہ گئی, چلے میں کوشش کرتا ہوں جتنا جلدی ہو سکے. 2 امیدواروں کو نا عدالتی بیلف کے ذریعے بازیاب کرا دیا ہے. یوتھ ونگ کے نائب صدر ملک فیصل اور انفارمیشن جو سیکٹری ہیں جو ہے وہ اپنا اڈیالہ جیل سے حراست میں لے لیا تھا, اور ایڈیشنل سیاہ جج فرد آباد جبیر رانا کی عدالت میں کیس ہوئی, اور سول لائن تھالہ نے ان کو حراست میں رکھا, کسی مقدمے میں نامزد نہیں ہے. اور عدالت نے بیلف میں جب مقرر کیا تھانہ سول لائن سے وہ برآمد ہو گئے, اور سرزش بھی کی انہوں نے, لیکن سرزش نہیں ہونی چاہیے, ان کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے تھا. عدالت نے کارروائی کا حکم دے دیا ہے. ایک جو بات اور ہے نا اگر جسٹس طارق محمود جاری کے الیکشن ٹریبیونل سے اصل ریکارڈ پھر طلب کر لیا ہے, اور ڈائریکٹڈ کا لفظ لکھا, مجھے بڑا شدید اعتراض ہے, میں نے وہ جو لفظ سارے وہاں پر دیکھے ہیں. جون میں الیکشن کمیشن کے ریکارڈ طلب کرنے پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس عامر فاروق نے سوال اٹھایا تھا کہ الیکشن کمیشن کو جواب دینا ہوگا انہوں نے کس اختیار کے تحت الیکشن ٹریبیونل سے ریکارڈ طلب کیا, لیکن شاید معاملہ ہائی کورٹ سے طے نہ ہونے کی وجہ پر جو بات ساری سامنے ہے وہ سامنے آ چکا ہوا ہے. گوشوارے نہ جمع کرانے پر جو 11 ارکان یعنی اس لیے نااہل قرار دیا ہے, لیکن اس لیے اور سندھ اسمبلی کے 7 ارکان اسمبلی اور جمع کروانے تاکہ یہ اراکین نااہل رہیں گے, اور گوشوارے جمع کرانے کی آخری تاریخ 30 دسمبر تھی. 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس آپ نے پوچھا کہ کیوں ملتوی ہوا تھا, وہ اس لیے ہوا تھا کہ امجد پرویز جو پروسیکیوٹر نیب ہیں وہ نہیں آئے, اور 10 اکتوبر تک یہ کیس ملتوی ہو گیا ہے. اور
فیصلہ سنانے سے جو ہے وہ روک دیا، روکا ہوا ہے، 10 اکتوبر تک توسیع کر دی ہے حکم امتناعی کی۔ دوسرا اہم معاملہ دفعہ 144 کا نفاذ، جلسہ ہونا ہے، دھرنا ہونا ہے، یہاں پورے پنجاب کے اندر چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، فیصل آباد، باقی جگہوں پہ دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے۔ اس کو چیلنج کیا گیا کہ اختیار نہیں ہے، سیاسی اجتماعات کو روکنے کی بات ہے، آرٹیکل 15 اور آرٹیکل 16 اور 17 کی خلاف ورزی ہے، لہٰذا دفعہ 144 کا نفاذ جو ہے نا وہ معطل کیا جائے، جلسے جلوس کی اجازت دی جائے۔ اور آج یہ گزارش کی جا رہی ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبہ سے یا رجسٹرار صاحب سے کہ اس کیس کی سماعت آج ہی مقرر کیا جائے، جو کہ نوٹیفیکیشن جتنے بھی ہیں وہ 2 تاریخ کے لیے، 2 اکتوبر اور 3 اکتوبر کے لیے دفعہ 144 کے نفاذ کا کہتے ہیں۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔